अस्सलामुअलैकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल, हेलो एवरीवन। स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पर। शहरोज़ का बचपन आम बच्चों की तरह ही था। बहन भाइयों में सबसे छोटा, सबसे लाडला और सबसे ज़्यादा शरारती तो वो था ही। उसके साथ साथ वो अपने बहन भाइयों में सबसे ज़्यादा खूबसूरत था। उसका दिन तो सब बच्चों की तरह ही गुजर रहा था, मगर उसकी रात आम बच्चों की तरह बिल्कुल नहीं थी। जमील अनवर की नौकरी, उनकी तनख्वाह इतनी थी कि उनका गुजर बसर आसानी से हो जाया करता था। वो एक मेहनती, ईमानदार और उसूलों वाले इंसान थे। उनकी नौकरी बहुत अच्छी थी। जब उनका ट्रांसफ़र आज़मगढ़ में हुआ, उनको डिपार्टमेंट की तरफ से एक बड़ा घर मिला था। जब उनका सामान और उनकी फैमिली घर पहुंच रहे थे, तब उनके कानों से कुछ ऐसी आवाज़ें टकराई जो उस घर के बारे में थी। घर का नक्शा पुराने स्टाइल का था। घर के गेट से एंट्रेंस के बाद सबसे पहले पोर्च आता, उसके साथ लेफ़्ट साइड एक लॉन आता। गैराज ख़त्म होने पर एक दरवाज़ा था जहाँ से घर का अंदरूनी हिस्सा शुरू होता। अंदर कमरों का एक जाल नज़र आता। सबसे ख़ास बात आखिरी 2 कमरे, जिनकी खिड़की घर के पीछे वाले बाग में खुलती थी। बाग ज़रूर कभी बाग रहा होगा, मगर अब सफाई के बाद भी उसकी हालत में ख़ास बदलाव नहीं हुआ था। बाग के साथ बनी दीवारें काफ़ी नीची होने की वजह से घर के पिछले हिस्से का वीराना साफ नज़र आता। बरगद का पेड़ दिन के वक्त तो छाँव का ज़रिया महसूस होता, मगर रात के वक्त तो वो ऐसा लगता जैसे हज़ारों साल से ज़िंदा कोई आत्मा अपने झुर्रियों भरे डरावने चेहरे के साथ अपने आसपास के माहौल पर मनहूसियत बनकर छाने को तैयार बैठी हो। जमील अनवर ने ये बात घर के सारे लोगों से छिपा रखी थी कि यही बरगद अजीबो गरीब घटनाओं के लिए मशहूर है। शहरोज़ और उसके सबसे बड़े भाई को आखिरी कमरा मिला। शहरोज़ को अक्सर ख्वाब ऐसे आते जो उसकी समझ से परे होते। वो अपने नन्हे और मासूम दिमाग को 10 साल की उम्र में चलाने की भरपूर कोशिश करता, मगर उसको कभी जवाब नहीं मिल पाते। सर्दियों की एक रात जब ठंड और कोहरा बहुत ज़्यादा था, अचानक शहरोज़ की आँख खुल गई। उसकी नज़र के सामने खिड़की, और खिड़की से नज़र आता वो मनहूस बरगद साफ नज़र आ रहा था। शहरोज़ ने बरगद के पेड़ की मरियल शाखाओं पर कोई चीज़ देखी, जिस पर उसका पहला गुमान यानी अनुमान किसी इंसान का था। मगर इंसान पेड़ पर इस तरह नहीं चढ़ सकता है, ना उतर सकता है। अचानक वो अजीबोगरीब इंसान जैसी चीज़ दीवार के ऊपर चढ़कर बाग में उतर आई। शहरोज़ साफ देख सकता था वो चीज़ चल नहीं रही, बल्कि हवा में तैरती लग रही थी। 9 फीट के करीब उसका कद, इंसानों जैसा वजूद, मगर चेहरे के नाक नक्शे समझ में नहीं आने वाले। हाथ बड़े बड़े, पैर टेढ़े भद्दे और ज़मीन से कुछ ऊपर। आँखों में ऐसी वहशत और दीवानगी थी कि जिसको देखकर नन्हे मासूम शहरोज़ का दिल सहम गया। खिड़की की सलाखों से वो इस तरह गुजर गया जैसे वहाँ सिरे से कभी सलाख रही ही ना हो। शहरोज़ की सांसें तेज़ हो चुकी थीं। उसका शरीर जम चुका था। उसने पूरी ताकत लगा करके अपने साथ लेटे भाई को आवाज़ दी, मगर उसकी आवाज़ उसकी हलक से निकल ना सकी। वो हाथ उठाना चाहता था, मगर ये भी ना हो सका। उसके माथे पर सर्दी के मौसम में पसीना आ चुका था। वो अजीब चीज़ अब जैसे रेंग रही थी, धीरे धीरे उसके पैरों की तरफ से बिस्तर पर चढ़ आई। डरो मत, मैं तुमको कुछ नहीं कहूँगा। ये आवाज़ शहरोज़ के कानों से टकराई। ऐसा लगा जैसे हज़ारों फीट के गहरे कुएं से एक ही वक्त में अनगिनत इंसान एक साथ चीखे हों। उस अजीब चीज़ की डरावनी आवाज़ फिर आई। मैं तुमको कुछ नहीं कहने आया, मगर ये बाग, ये बरगद, ये घर, ये कमरा हमारा है। इसको छोड़ दो। यहाँ मेरे बच्चे हैं। जा, इधर से चला जा। इसे खाली कर दो, इसे खाली कर दो।
رات کا ڈراؤنا سناٹا جب سانس کی آواز بھی دور تک سنی جا سکتی تھی۔ یہ بلا بول رہی تھی مگر اس کو سننے کے لیے ننھے شہروز کے علاوہ کوئی نہیں تھا۔ بلا کے چہرے پر غصہ، نفرت اور گہرا ہوتا چلا جا رہا تھا۔ اچانک اس نے اپنا ہاتھ اٹھایا۔ شہروز کی جان نکلنے ہی والی تھی مگر وہ عجیب ڈراؤنی چیز واپسی کے لیے مڑ گئی۔ کھڑکی کے پاس پہنچ کر اچانک ایک لمحے کے لیے اس نے مڑ کر دیکھا۔ اس کا چہرہ خون سے لتھڑا تھا۔ پھر وہ باغ میں اتر گئی۔ شہروز کا جسم بھیگ چکا تھا۔ اس کے رونگٹے کھڑے تھے۔ وہ کب سویا یا بے ہوش ہوا وہ نہیں جانتا مگر اس کی آنکھ صبح کھلی تو وہ رات کی سچائی کو بھول نہیں پا رہا تھا، مگر بیتی سچائی کو ثابت کرنے کے لیے اس کے پاس کچھ نہیں تھا۔ امی، میں نے رات باغ میں کوئی چیز دیکھی جو میرے کمرے میں آ کر بستر پر بیٹھی تھی۔ اس کا چہرہ بہت ڈراؤنا اور خون سے بھرا ہوا تھا۔ شہروز نے رات کا قصہ ماں کو سنا دیا۔ ماں پرانے دور کی بھوت پریت پر یقین رکھنے والی سادہ سی عورت تھی۔ وہ فوراً اپنے شوہر کے پاس پہنچی اور ساری گھٹنا سنا دی، جس کو سن کر وہ ہنس کر ٹال گئے۔ دن تو کٹ گیا مگر رات کہاں گزرتی۔ رات کے آخری پہر اچانک شہروز ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھا۔ وہ جیسے ہی اٹھا اس کی ٹکر کسی چیز سے ہو گئی۔ اس کی آنکھیں جب کھلیں تب اس نے دو ڈراؤنی آنکھیں جن میں غصہ اور نفرت نظر آ رہا تھا اس کو گھور رہی تھی۔ وہ چیخ اٹھتا مگر اس کے بس میں تو اس کا اپنا شریر بھی نہیں تھا۔ اس کے بستر پر اس کے سامنے اس سے 2 قدم کی دوری پر ایسا ڈراؤنا چہرہ نظر آ رہا تھا جس کو صرف دیکھ پانا بھی اس کے لیے موت کے برابر تھا۔ اس کے شریر سے جان نکلتی جا رہی تھی۔ وہ بے بس پنچھی کی طرح تھا جس کے پر کاٹ کر اس کو بلی کے آگے ڈال دیا جائے۔ اس عجیب چیز نے ہاتھ آگے بڑھا کر شہروز کا ہاتھ تھام لیا۔ اس کو اپنے ٹھنڈے ہاتھوں میں کسی ٹچ کا احساس ہوا۔ یہ آخری احساس تھا۔ اس کے بعد اسے اگلی صبح ہوش آیا۔ اس نے وہ دن خاموشی سے گزارا۔ رات کو سوتے وقت بڑے بھائی سے اپنی بات بتائی جس نے چھوٹے بھائی کو پیار سے سلا دیا، مگر رات کے کسی پہر شہروز نے اپنے ماتھے پر کچھ محسوس کیا۔ وہ جلدی سے جاگا۔ اس کے چہرے سے ذرا سا اوپر وہی بلا اس کو کھا جانے والی نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ شہروز کے دیکھتے دیکھتے وہ بستر سے اٹھا اور کھڑکی سے باغ میں چلا گیا۔ اس نے شہروز کو اپنے پاس آنے کا اشارہ کیا۔ شہروز روبوٹ کے انداز میں اٹھا۔ ابھی وہ کھڑکی کے پاس پہنچا ہی تھا کہ اس کے بڑے بھائی نے اسے آواز دی۔ اچانک وہ جادو ٹوٹ گیا۔ شہروز حیران پریشان کھڑا رہا۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا۔ وہ ڈرا ہوا بھی تھا اور عجیب سے کنفیوژن میں بھی تھا۔ بڑے بھائی نے فوراً اٹھ کر اسے گلے لگایا۔ اس کا بھائی صاف محسوس کر رہا تھا کہ شہروز کی حالت صحیح نہیں۔ وہ پسینے میں بھیگا ہوا تھا۔ اس نے بات کرنی چاہی مگر شہروز کی تو جیسے آواز کہیں کھو گئی تھی۔ اگلی صبح جب نسیم بیگم تک یہ بات پہنچی تو ماں کا کلیجہ جیسے منہ کو آ گیا۔ اس کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ شوہر بات سننے کو تیار نہیں تھا۔ بیٹے کی حالت اور یہ عجیب گھٹنائیں اس کو پریشان کیے جا رہی تھی۔ جب کام والی بائی آئی تو نسیم بیگم نے اس سے پوچھا کہ کیا اس شہر میں کوئی نیک بابا ہیں۔ اس کو کوئی پرابلم آ گئی ہے مگر وہ صرف نیک بزرگ کو بتانا چاہتی ہے۔ کام والی بائی نے فوراً ہی اسے کچھ پتے لکھوا دیے۔ اسکول سے واپسی پر نسیم بیگم شہروز کو اپنے ساتھ لے کر ایک بزرگ کے پاس پہنچ گئیں۔ بزرگ کے کہنے پر شہروز نے سارا قصہ بتا دیا۔ بزرگ نے کچھ عمل کر کے تسلی کے ساتھ ان کو واپس کر دیا۔ شام کے وقت شہروز کھیلتا کھیلتا باغ کی طرف جا نکلا۔ باغ اس وقت اداس اداس لگ رہا تھا۔ شہروز نے پچھلی طرف کا چھوٹا دروازہ کھولا اور باہر نکل آیا۔ اس طرف اجالا بھی کم ہی آتا تھا۔ خالی اجڑے ویرانے سے آگے پیڑوں کے جھنڈ تھے جن کی طرف کوئی نہیں جاتا تھا۔ مشینی انداز میں گمسم شہروز اس ویرانے کی طرف چلا جا رہا تھا
जैसे कोई अनजानी ताकत उसे बुला रही हो। जब वो पेड़ों की झुंड के अंदर पहुंचा, उसे किसी की आवाज़ सुनाई दी, जैसे कोई धीरे धीरे कुछ बड़बड़ा रहा हो। वो आवाज़ की तरफ चल पड़ा। थोड़े फासले पर उसे एक अजीब बाबा नज़र आया जो फटे पुराने कपड़ों में था। उसका कपड़ा जगह जगह से फटा हुआ था। उसने शहरोज़ को इशारे से बुलाया। शहरोज़ खामोशी से चलता हुआ उसके पास पहुंचकर बैठ गया। उसने शहरोज़ के सर पर हाथ रखकर कुछ पढ़ा और ऊंची आवाज़ में कहा, जा, यहाँ से वापस चला जा। शहरोज़ को जैसे होश आ गया। वो आसपास देखकर घबरा गया। उसने घर की तरफ दौड़ लगा दी। भागता भागता घर के दरवाजे पर पहुंचा और जब पलट कर देखा तो वहाँ अब कोई नहीं था। वो रात और अगली कई रातें सुकून से गुजर गईं। फिर एक रात जब सब लोग शहरोज़ की तरफ से बेफिक्र हो चुके थे, अचानक शहरोज़ जाग उठा। बाग में कुछ शोर था। उसने कंबल से मुंह बाहर निकाला। खिड़की से बाहर का मंजर साफ नज़र आ रहा था। शहरोज़ खामोशी से उठकर खिड़की के पास आ गया। बाहर वो अजीब पला जैसे कोई खेल खेल रही थी, एक तरफ से दूसरी तरफ भागती फिर रही थी। अचानक उस पला ने छलांग लगाकर खिड़की पर हमला कर दिया। शहरोज़ के मुंह से चीख निकल गई, मगर उसकी आवाज़ कहीं दब चुकी थी। वो खौफनाक पला उसके सामने से जैसे गायब हो गई। वो हैरान हैरान सा सारे बाग में देखता रहा, मगर उसे कुछ दिखाई नहीं दिया। वो वापसी के लिए मुड़ा ही था कि उसकी नज़र बिस्तर पर पड़ी। बिस्तर पर वो मनहूस पला विराजमान थी। उसके बेरहम चेहरे पर एक ऐसी कैफियत थी जिसको लफ्ज़ों में बयान नहीं किया जा सकता। उसका आधा चेहरा बालों से ढका हुआ था। ऐसा लग रहा था जैसे उसके भयानक चेहरे से खून के लोथड़े गिर रहे हों। शहरोज़ धड़ाम से ज़मीन पर गिरा और बेहोश हो गया। माँ बेटे की हालत देखकर जान चुकी थी कि कुछ भी ठीक नहीं। शौहर से फिर बात हुई। बात बहस तक गई, मगर नतीजा कुछ नहीं निकला। माँ का दिल मोम का होता है तो इरादा फौलाद का। माँ ने खुद अपनी तरफ से बेटे का ये मसला हल करने का सोचा। अपने भाई को बुलाकर उसको सारी बात बताई। भाई ने सारा हाल सुना तो एक ही मशवरा दिया, आपा इसको फ़ौरन राय बरेली ले जाना चाहिए। वहाँ एक बहुत बड़े बुज़ुर्ग रहते हैं, वहाँ जाकर ज़रूर इस मसले का कोई हल निकलेगा। 6 घंटे के लंबे सफ़र के बाद आखिरकार नसीम बेगम अपने बेटे को लेकर राय बरेली पहुँच गईं। बाबा जी से मिली, मसला बयान किया। बाबा जी ने बच्चे को देखा और फिर बच्चे की कही गई बात पर सच की मोहर लगा दी। कुछ पढ़ कर दिया, कुछ तावीज़ दिए, कुछ दुआएं की, कुछ अमलियात किए। अगले दिन नसीम बेगम मुतमईन अंदाज में यानी संतुष्ट होकर घर पहुंची। उनको अब सुकून था कि मसला हल हो जाएगा। जमील अनवर ने इस घटना को खामोशी से सुना, मगर ख़ास रिएक्शन नहीं दिया। वो किसी गहरी सोच में डूबे थे। भूत प्रेत पर यकीन ना होने के बावजूद उनको अपने बेटे की हालत तो नज़र आ रही थी। शहरोज़ दिन ब दिन कमज़ोर हो गया था। वो हर वक्त सहमा सहमा परेशान नज़र आता। उसके खेल बंद हो गए थे। उसकी शरारतों की जगह लंबी खामोशी ने ले ली थी। उठते बैठते, आते जाते उसको वो मनहूस पला नज़र आ जाती। उसकी आंखों में अनगिनत सवाल देखता, कभी बदले की आग देखता, कभी खून देखता, मगर ये सब सिर्फ उसको नज़र आता। एक रात सर्दी बहुत थी। धुंध की चादर ने हर चीज़ को छुपा दिया था। हाथ को हाथ दिखाई नहीं दे रहा था। शहरोज़ बिस्तर पर खामोश लेटा छत को घूर रहा था जब उसने छत से दीवार की तरफ कोई साया रेंगते देखा। उसका खून सूख गया। साया दीवार से ज़मीन पर उतर आया। देखते ही देखते साये ने शरीर की शक्ल धार ली। वही चेहरा, वही भयानक डरावना चेहरा, वही गुस्सा, वही नफ़रत शहरोज़ के सामने थी। शहरोज़ बेहोश नहीं हुआ, मगर उसके रोंगटे खड़े थे। सर्दी में जब शरीर जम रहे थे, उसका शरीर पानी छोड़ रहा था। वो पला धीरे धीरे चलती या घसीटती हुई बेड के पास आ गई।
اس نے جب ہونٹ کھولے تو بدبو کا ایک تھپیڑا شہروز کی ناک سے ٹکرایا۔ شہروز بس اسٹیچیو بنا اس منحوس بلا کو دیکھ رہا تھا۔ اس کے پاؤں زمین سے یوں اونچے تھے جیسے وہ اڑ رہا ہو، مگر وہ گھسیٹتا بھی صاف محسوس ہو رہا تھا۔ ہاتھوں کی بناوٹ عام انسان ہاتھ سے الگ تھی۔ ہاتھ ایسے تھے جیسے گوشت کو پیس کر چھوڑ دیا گیا ہو، خون سے لت پت ہاتھ، گوشت کے بڑے بڑے لوتھڑے لگ رہے تھے۔ اس کا چہرہ آدھا نظر آ رہا تھا، مگر آدھا بھی ایسا تھا جیسے کسی نے کلہاڑی کے وار سے بیچ سے 2 حصوں میں بانٹ دیا ہو۔ اس کے چہرے کے نظر آنے والے حصے میں ایک آنکھ نظر آ رہی تھی جس سے آگ نکلتی محسوس ہو رہی تھی۔ جو مجھے کرنا ہے وہ میں کر لوں گا۔ اچانک اس کے کھلے منہ سے آواز نکلی۔ ایسا لگا جیسے کسی اندھیرے کنویں سے کسی کو ذبح کیا جا رہا ہو۔ آواز دور سے آتی مگر چیختی ہوئی آ رہی تھی۔ تم میری بات سنو، تم سب کو وہی کرنا ہوگا جو یہاں ہوتا آیا ہے، ورنہ کچھ باقی نہیں بچے گا۔ شہروز پتھر بنا بس اپنے انجام کو دیکھ رہا تھا۔ اس کا دماغ معصوم تھا، مگر سامنے کھڑی عجیب موت کا منظر اس کو اندر تک ہلا رہا تھا۔ ایک دم ہوا کے جھونکے سے کھڑکی کے دونوں پٹ کھلے، کھڑکی سے کوئی اندر کودا۔ چلنے کی آواز ایسے آ رہی تھی جیسے وزنی سامان زمین پر گھسیٹا جا رہا ہو۔ ایک لمحے بعد شہروز کے بستر کے آس پاس عجیب عجیب قسم کی چیزیں کھڑی تھیں۔ ان کے ہاتھ بڑھنا شروع ہوئے، بڑھتے بڑھتے وہ ہاتھ شہروز کے گلے تک آ گئے۔ جب شہروز کو ہوش آیا، دن نکل چکا تھا، کھڑکی کھلی تھی۔ اس کو گردن سے عجیب سی گندی بدبو اس کے ناک تک آ رہی تھی۔ وہ اٹھا، اس نے فرش پر طرح طرح کے نشان دیکھے۔ اس کے بستر سے گندی بدبو اٹھ رہی تھی۔ وہ جلدی جلدی نہانے گیا۔ شاور کے نیچے جب وہ کھڑا ہوا، پانی اس کے جسم سے جب ٹکرا کر نیچے گر رہا تھا، اسے ایسا لگ رہا تھا جیسے سارے باتھ روم میں گندگی پھیل رہی ہو۔ ہر طرف گوشت کے خون سے بھرے لوتھڑے بکھر رہے تھے۔ وہ اس سے پہلے کی چیخ مارتا سب غائب ہو گیا، ایسے جیسے یہ سب نظر کا دھوکہ تھا۔ نہا کر ناشتے کی میز پر آیا، اس کو ہر طرف عجیب سی گندگی کا احساس ہو رہا تھا، مگر وہ کچھ بھی نہیں سمجھ پا رہا تھا۔ ماں بیٹے کی حالت جان چکی تھی، وہ چپ چاپ اسے دیکھتی رہی۔ سردیوں کی چھٹیاں تو ہو چکی تھیں۔ شہروز، اس کی ماں اور سب بھائی اپنے ماما کے پاس چلے گئے۔ 1 ہفتہ مزے سے گزار کر نسیم بیگم نے گھر کی راہ لی۔ گھر پہنچی تو ایسا لگا جیسے وہ گھر صدیوں سے کبھی صاف نہیں ہوا۔ آس پڑوس کے لوگوں سے جمیل انور کا پوچھا تو پتہ چلا کہ وہ 3 دن سے ہاسپٹل میں ہیں۔ ہر کوئی حیران اور پریشان تھا۔ سب فوراً ہاسپٹل پہنچے۔ جمیل انور کو ایک بستر پر پڑے پایا۔ وہ بیمار، کمزور اور لاغر نظر آ رہے تھے۔ نسیم بیگم ان کا حال جان چکی تھیں، اس لیے بس خاموشی سے آنسو بہاتی اپنے شوہر کے پاس بیٹھ کر ان کا ہاتھ تھام لیا۔ میں نہیں جانتا نسیم بیگم، کیا ہوا، کیسے ہوا، میری یہ حالت کیسے ہوئی، میں یہاں کیسے آیا، مگر شہروز کی ہر بات سچ تھی۔ پھر وہ خاموش ہو گئے، نہ کوئی سوال ہوا نہ جواب دیا۔ 2 دن بعد وہ ٹھیک ہوئے، فوراً گھر پہنچے، سامان اٹھوا کر لوڈ کروا کر بچوں کو لے کر گھر سے باہر نکل آئے۔ شہروز مڑ مڑ کر دیکھ رہا تھا۔ ایک بوڑھا برگد کے پاس سے دیکھ رہا تھا، اس کی آنکھیں صرف شہروز کو نظر آ رہی تھیں۔ جمیل انور کے ساتھ کیا گزرا یہ ایک راز رہا، مگر اب وہ شہروز کی پرابلم کو جان چکے تھے اور اس پرابلم کی حل بھی تلاش کر چکے تھے۔ انہوں نے گھر کے ساتھ ساتھ شہر بھی چھوڑ دیا۔ وہ مکان آج بھی کبھی کبھی آباد ہوتا ہے، مگر کچھ دن بعد پھر اس پر ویرانی ڈیرے ڈال لیتی ہے۔ بہت سے لوگوں کو کیوروسٹی ان کو وہاں لے کر جاتی ہے، مگر ہمیشہ سوال پہلے سے بڑھ جاتا ہے کہ وہاں کون ہے۔ معصوم شہروز اب بڑا ہو چکا ہے، مگر اس کے بچپن کی وہ ساری یادیں اس کے دماغ میں ویسے ہی زندہ ہیں۔ گردن کا نشان اس کے سارے درد کو تازہ رکھتا ہے، مگر اب وہ سکون سے بھری زندگی جی رہا ہے۔
اسے نہیں معلوم وہ سب کیا تھا۔ کیا اس نے اپنی زندگی کے کچھ دن ایسی چیزوں کے ساتھ گزارے جن کا قصہ وہ کسی کو سنا بھی نہیں سکتا؟ سچ تھا یا جھوٹ، وہ سب اس کا اپنا تھا، اس لیے وہ ہمیشہ اس کے دماغ کے ایک کونے میں زندہ رہا۔ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہے تو پلیز لائک اور شیئر کریں اور کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار کیجیے۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ آنے والی ہر کہانی کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ شکریہ۔